بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. منصور پھر سے ایک نئے علاج کے ساتھ. امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے اور خوشحال ہوں گے. تو آج معاویہ آج تھوڑا پریشان لگ رہے ہو. خپا خپائی بولے ہاں بولے خپائی ایسے خپائی کنے خپا بس ٹھیک ہے معاویہ. میں جاتا ہوں پانی لے کر آتا ہوں اور تم اس کے لیے روٹی لے کر آؤ. پھر ان کو ڈالتے ہیں ٹھیک ہے. آ جاؤ. ہاں تو اب ان کے لیے پانی بھر رہے ہیں. میں نے تو پانی بھر دیا لیکن معاویہ برتن نہیں لے آ سکتا تھا یہ روٹی والا. تو معاویہ میں نے معاویہ کو بولا کہ آپ پانی لے کر آؤ اور میں روٹی باہر نکالتا ہوں. تو معاویہ آ جاؤ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آ جاؤ آ جاؤ آ جاؤ. بھوکے ہو گئے ہیں. صبح ہوئی ہے. آ جاؤ آ جاؤ آ جاؤ. شاباش. ہاں تو الحمد للہ ان کو کھانا ڈال دیا. تیتر کو بھی ڈال دیا. تو اب یہ مزے سے کھانا کھائیں گے. اور معاویہ آپ آ جاؤ. ہم ایسے کرتے ہیں کہ جو ساگ نہیں ہے معاویہ وہ لے کر آتے. کم ہے نا ادھر. یہ کم ہے لیکن بس تھوڑے سے بچے ہوئے ہیں. تو ہم جاتے ہیں معاویہ اور اور ساگ لے کر آتے ہیں ٹھیک ہے. پھر مسئلہ نہ ہو. ابھی کم ہے نا تو پھر کم ساگ کم ہوتے ہیں جب ہم ان کو ڈالتے ہیں. تقریباً دو تین دن ہو جاتے ہیں. ہم ایک بوری لے کر آتے ہیں نا. بوری آدھی سی بوری آتے لے کر آتے ہیں. تو پھر مسئلہ نہیں ہوتا. اب جاتے ہیں. آپ بھی ہمارے ساتھ چلیے. میں نے کہہ دیا کہ ساگ لانے سے پہلے ان کو روٹی ڈالتے ہیں. تو آ جاؤ. ہاں اب یہ مزے سے کھائیں گے. ادھر چاہو. ہاں اب کھا لو. ہاں تو اوپر والے کو بھی ڈالتے ہیں کھانا روٹی اور پھر جائیں گے ساگ لانے کے لیے. آ جاؤ معاویہ روٹی دے دو ادھر. الحمدللہ سب کا کھانا شانا وغیرہ سب کچھ ہو گیا. سب کو کھانا ڈال دیا. یہ تھوڑے سے باقی ہے لیکن یہ چھوڑو معاویہ. یہ لو چابی کی مجھے دے دو کی. تو اب جائیں گے بائک پر ساگ لینے کے لیے. ہماری قسمت ہے اگر ہوئے تو ٹھیک ہے لائیں گے. اگر نہیں ہوئے تو پھر نہیں ہوگے نا. پھر نہیں لائیں گے. تو آئیے ہمارے ساتھ. معاویہ اب جاتے ہیں یہ بوری لے کر. بائک تو میں نے باہر کھڑا کیا ہے. معاویہ آ جاؤ کہ چلے اور ساگ لے کر آئے ٹھیک ہے. آئے. ہاں تو میں ادھر آیا لیکن اس بندے نے کہا کہ ادھر اب ساگ نہیں ہے. بس میری قسمت تھی. تو انشاءاللہ اس نے کہا کہ دوپہر کے بعد آ جانا. تو انشاءاللہ دوپہر کے بعد آ جائیں گے. اگر قسمت ہے ساگ کی قسمت تھی تو پھر مجھے دیں گے انشاءاللہ. ہاں بس ساگ نہیں ملے تو ادھر تھوڑے بچے ان پر گزارا کریں گے. اب انشاءاللہ دوپہر کے بعد جاؤں گا. اگر ہوئے تو ہماری قسمت لے کر آؤں گا. اور اب جاتے ہیں سیدھا گھر. معاویہ میرے آگے چل رہا ہے اور خوشی سے. ان کو باہر کا کام پسند نہیں ہوتا ہے بہت زیادہ. بس مرغیوں کا کام ہو. بس مرغیوں کا کام جتنا بھی سخت ہو. سردی میں پانی لانا ہو سرد پانی ہو بس اس کو پرواہ نہیں. لیکن جو باہر کا کام ہو وہ پسند نہیں ہوتا. بس مرغیوں کے ساتھ ادھر رہنا اس کو بہت پسند ہوتا ہے. اچھا ہم کو سکھا رہا ہے. ہاں تو اب ایسا کرتے ہیں کہ اب جاتے ہیں اور مرغی کو اب ساگ ڈالتے ہیں ٹھیک ہے معاویہ. آپ جاؤ مجھے دروازہ کھول دو. میں لے کر آتا ہوں ٹھیک ہے. ہاں اتنا کافی ہوگا. اوپر والے مرغی کو بھی ڈالنا ہے. تھوڑے بچے ہیں لیکن اب انشاءاللہ دوپہر کے بعد میں جاؤں گا. ان کے لیے اور بھی لے کر آؤں گا. آئیے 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 ادھر دودھ میں آئیے. ہاں دروازہ کھول. ہاں بند کر دو. اتنا ہی کافی ہے معاویہ ٹھیک ہے. ٹھیک ہاں ہم آ گئے اب یہاں پر رش. آؤ معاویہ ادھر آ جاؤ.
इधर रख दो, साग रख दो जमीन पर, इधर रख दो, नीचे रख दो, कम कर दे से, जाओ इधर, इसको बाहर नहीं निकालना अब, ठीक है? इधर जगह को, जमीन को गंदा करती है, इसको उठाओ, जाओ दरवाजा खोलो, उधर चूजों का, चूजों को डालते हैं, दरवाजा खोलो, इधर जाओ अंदर अंदर अंदर, बंद कर दो दरवाजा, बंद कर दो, ये बाहर आने की कोशिश करते हैं, लेकिन इसको अब हम इस वक्त नहीं निकालते, क्योंकि फिर मसला होता है, इस जगह को गंदा कर देती है, तो इनका खाना हो गया, सबका खाना हो गया अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये थी आज की हमारी वीडियो, उम्मीद करता हूँ आप लोगों को अच्छी लगी होगी, अगर अच्छी लगी है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दे और वीडियो को ज़रूर लाइक कर दे। मिलेंगे इंशाल्लाह कल, अभी के लिए इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।